Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allah ta'ala hajjal al-mayan. Man adani waliyan faqad haramtuhu billahar. Hey, khabardar! Give me an invalid side bugusto. Give me an dosar side bugusto. Give me search error in chantaram saaj paaki hazrati Allah. Chantra shaman. Give wali a side bugu, wali bugusto. Da wali was sir. Give me scabri pure cork, huh? So you go as wali. Give me scabri pure as bird curling. Give me astana as bunnet, how chant, decramas carried, zoom, zara, kentash, loot as a drum. It is good when there's a son puja. It was a man battered. Not even scavenging his batter. Use Astana Stalin Hassan Yamalia. The Medina had a hajjah. Patin Baba Chumasa Masari word of the Asman. His shoot my chin. The Mamaku was a hard of you. It should be word. Reverse gear sponsorship. Reverse gear in my head. You don't want to go to the word soon. Kathan Hattingay. Mutam Saman Kurzan. You took a sheet. Yet he ashkash in Bakhra Tajitrunik. Tim Khatya Tsurdas. Kin San is as a halal the haram of the Mizra. Halal Yabo the haram Yabo. Joy is Yabo Naja is Ya. It's a bad thing. It's a bad virus. It's a dangerous virus. Yet the Dotan Yalaj Manikya. Your Tanya Rudu in Allah. Your Tanya Rudu in Rasul. Your Tanya is Sunnah al-Kuni. بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول ولی کیا گو برات کانسی شخص چی ولی یوس رسول عبادت بدار بنداز مثلا یہ دو سب فیمس سکارا را سنی سندوستان سندر بارحال بدقسمی نیسان کیا اس نے اس مخاف پر دکران ہے یاسا اتماع خطبہ والیور ہے یاسا چی جوہر امیچن اپائی یمیس نار چو مولانا فضلت الشیخ مولانا ڈاکٹر زاکر نائی رحمت اللہ یعنی بول بارا فین رسول قالا یمی انکنت مسلمان منا اچھو مسلمان سکران اچھو مسلمان سکرائی اصلاح کری تم اگر تیم بنائی کم کم گھر مسلم کم کم کرسچین بنائی تیم کیا کر تیم اسلام اس کو اسلام کس دان اس کو تیم مقدور اللہ تعالیٰ تیم صحت و سلام اللہ تعالیٰ تیم عمری برکت علم از برکت حلم از برکت یہ تجاج تک تکرین اللہ تعالیٰ برکت سوچ وقت ولی سوچ وقت بڑھ بار ولی یہ ونکس یہ سوسائیٹی اندر منہ جس آپ پر آب یہ کرن دیر فران کھوٹ کھٹو کائش کرن پنی رات دو دلن وہ سب سے بڑے ولی ہے ولی اچھنا سا اندیکس لیکن ولی کیا ولی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے آپ کو سیکریفائز کر دے جو اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے خواہشات کو قرآدم کرے جس پہنے ذات اس پر رفتی ذات اس ترشیح ترجیح دیوانا وہ سب سے بڑا ولی ہے یہ علماء کرام ان کے وہ تصرے لڑن وہ ولی ہے بڑی بڑی کے بار علماء وہ ولی ہے یوسی من علماء سے بغض تھائی یوسی من خدا دوست سے بغض تھائی رب کرن بیان خازن کرو بید حرب تیم کر اعلان جنگ ساج پاک حضرت اللہ جل شان رسول وَلَا تَقَرَّبَ إِلَىٰ عَبْدِ بِشَيْن اَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا تَرَسْتُ عَلَيْهِ دبن اللہ تعالیٰ یہ میون بند میون تقرب میں نزدیکی میون محبت میون لگاو حسل کرن دبن چھت حضر و ذریع کرن حسل نماز ذریع کرن حسل تی کیا جی بند سسر مخد کریم پردگا اس دیمین تھی لے بند سید سمد آس مگر سے اچھو سید دیو جی اگر یہ ترائیم سید کو جوڑ بند سا گوپن کھان اس پاس ایمی شوہ ویسوں خیال دبا آیا خصوص گوپن دیالا ہی چاہی گو ایت کو نمازی پرانی اس کا برا چھو پارا پر دبا کھانا نسے گھار گو تو نس ملاب مجید اس خیال گو اس پاس ہاں گا جا خیال ہی ہو سنو کھانے کا آپ کی ہے جانتو کی دبا سے اس جانتی کسی مہا کس پر ایمیس اجی دنیا پر اجی وقت پر یعنی بندس وقت پر مجید بس دی پر ایم پر دلال نمازی بنا قرآنی بنا انہ صلاة تنہا ان الفاشائی والمونتا ہے پیشن کی نماز پر کہا ان الفاشا بے حیائیو نیش وانی المنکر بے منکراتو نیش بداتو نیش خرافاتو نیش یہ دو انسان نماز پر تسوٹ کرن
نماز پر رشوت کھیل نماز پر اپت ون نماز پر ریشت ون نماز پر یزار گھنٹ تھون تو چھا باسا ہم پر نماز یادش نماز مز خیمی منا چالا تلا آپ کو کہ نماز پر آئی بھروئی نیس مان کس میں چھوٹی کا امی مطلب کو یز بند نماز پارن چھو نماز پارن اس پر ہم ان سلا تا کان ایچے یاری اس سنیماز گزارے مز قرآن بھاوائی ملنے مسلمین اے والا سنیماز گزارم اچھو سوئی نماز یہ بس اللہ تعالی نماز پر اتبال دیمار تکہ جی نماز میں اچھو عادت دی نماز عادت ہے تمہیں میں کیپ کیا تو توتا ہے مطای جو تانی میں نماز پر اچھا اصل آدھ من نماز جیسا عادت دنبارے کی نماز جیسا حرز دنبارے ہے بسی حق پوچ عادت واقع کرنے مزر پر روپی دوا ہونا چھو یا گناہ میں چھے میں نے میں چھو ضروری میں بچی واجب واقع کوئی ایک نماز کوئی نصاب کو میں بچی ضروری نماز پریں چاہے میں آدھا چھا یاد شا میں نماز حق نمبر کوئی اگل میں نماز دو ان کے سپاداش اس مدین میں آگا پر اصلا تو بندہ ایک خاص جسمند یوس نماز ذریعہ رب سن